بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ اَعْرَضَ وَنَآ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورہ حمیم السجدہ کی 47 آیت سے 25 پارے کا آغاز ہوا تھا، اور ہم نے پچھلی مرتبہ آیت نمبر 50 تک اپنا مطالعہ مکمل کیا تھا. آیت نمبر 51 سے اب اللہ کے فضل سے ہم آغاز کریں گے. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ يَعْرَضَ وَنَآ بِجَانِبِهِ. اور جب ہم انسان پر انعام کرتے ہیں، نعمتوں کی بارش کرتے ہیں، تو وہ اعراض کرتا ہے اور اپنا پہلو بدل لیتا ہے، اپنی کروٹ موڑ دیتا ہے. یعنی اسے اللہ کی بات بتائی جائے، قرآن کا پیغام سنایا جائے تو توجہ نہیں کرے گا، ادھر سے جو ہے رخ پھیر کر چلا جائے گا. یہ اصل میں جو اللہ کی طرف سے زیادہ کسی کو نعمت مل جائے، دنیا میں خوشحالی مل جائے، اس کے نتیجے میں زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ وہ شخص پھر پٹڑی سے اترے گا. اس امتحان میں کامیابی بڑی مشکل، کٹھن. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. اور جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو دعائیں کرتا ہے بڑی لمبی چوڑی، پھر بہت طویل دعائیں بھی کر رہا ہوگا، ہر وقت اللہ سے لو لگائی ہے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. اے نبی، ان سے کہیے کہ غور کرو کہ اگر یہ قرآن ہوا اللہ کی طرف سے، ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ، یعنی اس کا امکان تو ہے نا، تم انکار کر رہے ہو، یہ الگ بات ہے کہ تمہارا دل گواہی دے رہا ہے کہ یہ حق ہے، چلو تم انکار کرتے ہو، لیکن ایک احتمال تو ہے کہ یہ واقعی اللہ کا کلام ہو، تو اس صورت میں پھر تمہارا کیا بنے گا، ذرا اس پر غور کرو. ثم کفرتم بھی، تو پھر تم نے اس کا انکار کر دیا ہے، اس کی ناقدری کی ہے. من اضل ممن ہوا فی شقاق بعید. تو اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا کہ جو ایک نہایت دور رس مخالفت میں جا پڑا ہے. پھر تو یہ شخص جو ہے بدترین انجام کا مستحق ہوگا. سنریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم. ان قریب ہم دکھائیں گے اپنی نشانیاں انہیں آفاق میں بھی اور انفس میں بھی، یعنی باہر یہ جو مظاہر فطرت پھیلے ہوئے آفاق میں، ان میں بھی اور خود ان کی جانوں میں بھی. حتی یتبین لہم انہ الحق. یہاں تک کہ یہ بات ان پر کھل جائے گی کہ یہی کلام حق ہے. یہ ہے اصل میں وہ بات کہ بہت سی باتیں تو اس وقت جو قرآن مجید میں آ رہی تھیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ ثابت ہو رہا تھا کہ یہ حق ہے، یہ درست ہے. اللہ نے جو کہا تھا کہ ہم تمہاری مدد کریں گے، غزوہ بدر میں جیسے مدد ہوئی، غزوہ خندق میں جیسے مدد ہوئی، آسمان سے فرشتے بھیجے گئے، وہ ساری باتیں جو اہل ایمان سے وعدے کیے تھے وہ اللہ کے پورے ہوئے. تو آفاق و انفس میں بھی ایسے مشاہدات ہوں گے کہ تمہیں ماننا پڑے گا کہ یہ حق ہے. ایک خبر کا ذکر ہم پڑھ چکے سورہ روم میں کہ پیشین گوئی تھی کہ رومی ان قریب دوبارہ غالب آئیں گے، فی الحال تو انہیں شکست ہو گئی ہے، لیکن کچھ سالوں کے اندر اندر دوبارہ وہ غالب ہوں گے، فتح مند ہوں گے، اور اس دن وہ خبر ملے گی جب مسلمان بھی ایک فتح پر خوشی منا رہے ہوں گے. تو واقعی ایسا ہوا، عین غزوہ بدر میں جب اللہ نے فتح عطا کی ہے، اس وقت مسلمانوں کو یہ خبر ملی کہ رومیوں کو بھی اللہ نے فتح عطا کر دی.
تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو اس وقت بھی سامنے آ رہی تھیں کہ یہ کلام حق ہے، اس کی صداقت جو ہے وہ حالات بھی ثابت کر رہی ہے، اور اس کی قدرت کی نشانیوں کے حوالے سے سائنس کی ترقی کے نتیجے میں بھی یہ بات اب واضح ہو کر کھل کر آ رہی ہے. چنانچہ غیر مسلموں نے اس کا اعتراف کیا. اس پہ جو فرینچ ڈاکٹر ہے ڈاکٹر موریس بکائی، جس کی ایک بڑی کتاب مشہور ہوئی دی بائبل دی قرآن اینڈ سائنس، اس کا سارا حاصل کیا ہے کہ قرآن ہی ہے، جو کچھ قرآن میں بیان کیا مظاہر فطرت کے بارے میں، کائنات کی تخلیق کے بارے میں، وہ جو بھی سائنٹیفک فیکٹس ہیں ان سے بالکل ہم آہنگ ہیں. یعنی سائنس اب جن نتائج پر پہنچی ہے وہی باتیں ہیں جو قرآن نے بہت پہلے بیان کر دی، جبکہ بائبل میں نری کنٹرڈکشن ہے، اس لیے کہ وہ انسانی ذہن اس کے اندر داخل ہو گیا تھا. اصل بائبل تو محفوظ نہیں رہی، پھر لوگوں نے حافظے سے لکھی، اس میں انسانی ذہن شامل تھا. تو یہ چیز بھی ثابت ہو گئی، اور سائنس سے بھی جو ہے یہ نتیجہ انسان اسی نتیجے پر پہنچا ہے کہ جو کچھ اللہ نے بیان کیا اس قرآن میں اصل حق یہ ہے. اولم یکفی بربک، تو کیا تیرے رب کی یہ بات تمہارے لیے کافی نہیں ہے؟ انہو علی کل شئین شہید، کہ وہ ہر چیز پر گواہ ہے، وہ حاضر ناظر ہے، اس کی دی ہوئی کوئی خبر غلط نہیں ہو سکتی. الا انہم فی مریت من لقاء ربہم، جان لو کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کے معاملے میں دھوکے میں ہیں، شک میں مبتلا ہیں. الا انہ بکل شیء محیط، اور سن لو کہ وہ تو ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے ہے، اللہ تعالیٰ کے قابو سے کوئی شے باہر نکل کر نہیں جا سکتی. اس کے بعد ہے سورہ شورا، اور اس میں آپ نوٹ کریں گے کہ حروف مقطعات جو ہیں وہ پانچ ہیں، حامیم کا سلسلہ تو چل ہی رہا تھا، ان کے ساتھ تین حروف اور بھی شامل ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم عین سین قاف، اب یہ دو آیات پر مشتمل ہے یہ حروف مقطعات. حامیم ایک آیت، عین سین قاف دو آیت، دوسری آیت. یہ قرآن مجید کا واحد مقام ہے کہ جہاں حروف مقطعات جو ہیں وہ دو آیات پر مشتمل. کذالک یوحی الیک والی الذین من قبلک، اے نبی اسی طرح وحی کی جاتی رہی ہے آپ کی طرف اور ان لوگوں کی طرف جو آپ سے پہلے تھے، پچھلے رسولوں کی طرف. اور وحی کرنے والا کون ہے؟ اللہ العزیز الحکیم، وہ اللہ کے جو العزیز ہے الحکیم. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اس کی ملکیت ہے، اسی کا ہے. وہو العلی العظیم، اور وہی ہے کہ جو سب سے بلند و بالا ہے اور انتہائی عظمت کا حامل ہے. تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن، قریب ہے کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ پڑیں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کے روب اور ہیبت سے. وہ جو ذات ہے العلی العظیم العزیز الحکیم، اس کی ہیبت اور روب سے قریب ہے کہ ساتوں آسمان پھٹ جائیں. والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم، اور فرشتے اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں اس کی حمد کے ساتھ. ویستغفرون لمن فی الارض، اور وہ استغفار کرتے ہیں زمین والوں کے لیے، مغفرت کی دعا کرتے ہیں زمین پر بسنے والے مسلمانوں کے لیے. الا ان اللہ هو الغفور الرحیم، جان لو کہ وہ اللہ معاف فرمانے والا ہے، بخشنے والا ہے، نہایت مہربان. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا کارساز بنایا ہے، مشکل کشا اور حاجت روا سمجھا ہے. اللہ حفیظ علیہم، اللہ ان سب کی نگرانی رکھے ہوئے ہے، سب پر نظر ہے اللہ کی. وما انت علیہم بوکیل، اور اے نبی آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں، آپ کی ذمہ داری بس اسی قدر ہے جو اللہ نے آپ پر ڈالی ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ اگلی آیت میں آئے گی. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے بھیجا ہے، اتارا ہے، وحی کیا ہے آپ کی طرف یہ قرآن عربی. لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، آپ کی ذمہ داری اس حوالے سے کیا ہے؟
کہ آپ خبردار کر دیں ام القرا کے رہنے والوں کو اور جو آس پاس کی بستیاں ہیں وہاں کے رہنے والوں کو. ام القرا مکہ کے لیے یہ لفظ آیا, یعنی جو بھی وہاں پہ, سعودی عرب کا تو بڑا حصہ تو ریگزار ہے, صحرا پر مشتمل ہے, جو آبادیاں ہیں ان میں اس وقت جو معروف آبادیاں تھیں ان کا مرکزی شہر یہ مکہ تھا. ام القرا بستیوں کی ماں. وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ, اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ خبر سنا دیں انہیں, انذار کریں اس جمع ہونے والے دن سے کہ جس کے وقوع میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, وہ دن آ کر رہے گا. فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ, اور اس دن کیا ہوگا, ایک گروہ جنت میں ہوگا, وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ, اور ایک طبقہ جو ہے وہ آگ میں ہوگا, جہنم کی آگ. آپ تو اس خبر کو سنانے کے لیے مامور کیے گئے ہیں, لوگوں کو بتا دیں کہ بعد میں وہ یہ نہ کہیں کہ ہمیں معلوم نہیں تھا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً, اور اگر اللہ چاہتا تو سب لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتا, جیسے فرشتے ہیں وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں, سب اس کی تسبیح و تحمید میں لگے ہوئے ہیں, یہ بھی انسانوں کو بھی ایسے ہی بنا دیتا. وَلَكِنْ يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ, لیکن وہ داخل کرتا ہے جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں. اس امتحان میں جو کامیاب ہوگا اس کے لیے جو رحمتیں ہیں اللہ کی, اصل میں تو وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کا اظہار فرمانا چاہتے ہیں. وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ, اور یہ جو ظالم ہیں گناہگار, ان کے لیے نہ کوئی مددگار ہے اور نہ ہی ہے کوئی ان کے حمایتی, ان کا پشپنا. أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ, کیا انہوں نے اللہ کے سوا کچھ اور ولی اور کارساز اور مشکل کشا بنا رکھے ہیں اپنے لیے. فَاللَّهُ هُوَ الْوَلِيُّ وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى, تو کائنات میں کارساز تو ایک ہی ذات ہے, وہ اللہ کی ہے, کام بنانے والا, لوگوں کی مشکلیں رفع کرنے والا, اور وہی ہے کہ جو زندہ کرتا ہے مردوں کو. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. ساری قدرت تو اس کے ہاتھ میں ہے, کسی اور کو اس نے اختیار میں سے کوئی حصہ نہیں دیا, لہذا کسی اور کو تم نے با اختیار سمجھ کر خود اپنی لٹیا جو ہے وہ ڈبو دی. وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ, اور جس بات میں بھی تم جھگڑا کرتے ہو, اختلاف کرتے ہو, اس کا فیصلہ اللہ ہی کے حوالے ہے. حکم, فیصلے کا اختیار صرف اس کا ہے, یہ فیصلہ بھی کہ کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے, کیا حلال ہے کیا حرام ہے, کون سا قانون ہونا چاہیے کون سا نہیں ہونا چاہیے, یہ اختیار بھی صرف اس کا ہے. چنانچہ وہ اختیار ہے جس کے حوالے سے اس نے یہ دین عطا کیا, جس میں پورا نظام دے دیا کیا جائز ہے کیا ناجائز, کیا صحیح کیا غلط, کس کا کیا حق ہے, کس کا کیا ذمہ داریاں ہیں, یہ ساری تفصیل, اس کو طے کرنے والی ذات, اس کا اختیار صرف ایک ہستی کو ہے, وہ اللہ. اور ہمارا کام کیا ہے انسانوں کا, جو اس کے وفادار ہوں اس کے اس دیے ہوئے دین کو, نظام عدل اجتماعی کو قائم کریں, شریعت کو نافذ کریں. چنانچہ یہ مرکزی مضمون ہے اس سورہ مبارکہ کا. ذالکم اللہ ربی علیہ توکلت وإلیہ انیب, یہ ہے اللہ میرا رب, یہ سب کچھ کرنے والا, مشکل کشا اور حاجت روا. علیہ توکل, تو میں نے اسی پر بھروسہ کیا. وإلیہ انیب, اور اسی کی طرف میں رجوع کرنے والا ہوں. فاطر السماوات والارض, وہ آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے, عدم سے وجود بخشنے والا ہے آسمانوں کو اور زمین کو. جعل لکم من انفسکم ازواجا, اس نے تمہاری اپنی نوع میں سے پیدا کیے ہیں جوڑے. ومن الانعام ازواجا, اور چوپایوں میں, مویشیوں میں بھی اس نے جوڑے بنائے ہیں. یزرعکم فیہ, اور وہ تمہیں پھیلا دیتا ہے اسی طرح, یعنی زمین میں. لیس کمثلہ شیئن, اس کے مثال کے مانند بھی کوئی شے نہیں ہے. کسی شے کے ذریعے اللہ کی مثال نہیں دی جا سکتی کہ اللہ کی ذات کے لیے یہ مثال ہے, وہ ایسا یونیک ہے, احد یکتا, کوئی اس کے آس پاس ہے ہی نہیں کہ آپ اس کی کوئی مثال دے سکیں. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ, اور وہ سب کچھ سننے والا ہے, سب کچھ دیکھنے والا. لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, آسمانوں اور زمین کی کنجیاں سب اسی کے قبضے میں ہیں. يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ,
اور وہ رزق کو کشادہ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے، اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے۔ انہو بکل شیئن علیم، یقیناً وہ ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا، اب یہ بحث آ گئی، دین اللہ نے دین عطا کیا ہے، اس دین میں اللہ کا فیصلہ ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط، کیا حلال کیا حرام، کیا جائز کیا ناجائز، حقوق و فرائض، یہ پورا ایک نظام عدل اجتماعی دیا، اس کا نام دین ہے۔ شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا، اے مسلمانوں اس نے تمہارے لیے وہی دین معین کیا ہے، وہی راہ ڈالی ہے جس کا حکم دیا تھا اس نے نوح کو، یعنی اللہ کے رسول حضرت نوح علیہ السلام، علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، والذی اوحینا الیک، اور اے نبی جس کا حکم بھیجا ہے اللہ نے آپ کی طرف، وحی کی ہے آپ کو، وما وصینا بہ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، اور جس کا حکم ہم نے بھیج کیا تھا ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو، ان اقیم الدین، کہ اب قائم رکھو اس دین کو جو اللہ نے تمہیں عطا کیا۔ یہ دین جو ہے یہ قائم رہنے اور قائم ہونے کے لیے آیا، لہذا مسلمانوں کی ذمہ داری کیا ہے، صرف یہ نہیں کہ اس پر ذاتی طور پر عمل کریں، اجتماعی نظام بھی قائم کریں، قائم نہیں ہے تو قائم کریں، قائم ہے تو اس کو قائم رکھیں۔ یہ ہے اسی توحید عملی کا تقاضا، اسی توحید کا تقاضا یہ ہے کہ میں صرف اس کو اپنا رب مانوں، اسی کی اطاعت کروں، اسی سے دعا کروں، اسی کے پیغام کو آگے پہنچاؤں، تو اب اس سے آگے ایک قدم ہے، اسی کے دیے ہوئے دین کو، نظام عدل اجتماعی کو قائم کروں، اس کے لیے جد و جہد کروں۔ ولا تتفرقوا فیہ، اور اس میں تفرقہ مت ڈالو، اس معاملے میں سب مل کر مسلمانوں اس دین کو قائم رکھو۔ کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ، مشرکین پر یہ بات بہت بھاری ہے جس کی طرف تم انہیں بلاتے ہو، وہ تو چاہتے ہیں مشرکانہ نظام قائم رہے، ان کی چودراہٹیں، ان کے مفادات برقرار رہیں۔ اللہ یجتبی الیہ من یشاء، اللہ چن لیتا ہے اپنی طرف جس کو چاہتا ہے، ویہدی الیہ من ینیب، اور وہ ہدایت دیتا ہے اسی کو کہ جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت اس کو دیتا ہے جس کو، جو اللہ کی طرف متوجہ ہو رہا ہے، جو ہدایت کا طالب ہے، اور کسی کو اللہ تعالیٰ چن بھی لیتے ہیں ہدایت کے لیے، تو یہ اس کے دونوں ہی اس کی شؤون ہیں، اس کی شانیں ہیں۔ وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، اور انہوں نے اختلاف نہیں کیا مگر اس کے بعد کہ صحیح علم ان کے پاس پہنچ چکا تھا، یعنی یہود و نصارہ نے جو اختلاف کیا ہے، بغیم بینہم، یہ کسی غلط فہمی میں اختلاف نہیں ہوا، یہ صرف آپس کے زدم زدہ ہے، یہ چودراہٹ کا کھیل ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ میری بات مانی جائے، میری ٹانگ اونچی رہے، اور اسی میں یہ سارے جو ہیں وہ باہم دست و گریبان ہیں۔ ولولا کلمۃ سبقت من ربک الی اجل مسمن، اور اگر تمہارے رب کی جانب سے ایک بات ایک مدت معین کے لیے طے نہ ہو چکی ہوتی، لقضی بینہم، تو ان کا فیصلہ چکا دیا جاتا۔ وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ، اور بے شک وہ لوگ جنہیں کتاب کا وارث بنایا جاتا ہے ان کے بعد، رسولوں کے بعد، لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، وہ ایک ایسے شک میں گرفتار ہو جاتے ہیں جو انہیں متردد کر دیتا ہے، خلجان میں ڈال دیتا ہے، یعنی نبیوں کے بعد ان کی کتابوں کے بارے میں ان کے امتی جو ہیں وہ شک میں پڑ جاتے ہیں، اللہ کی کتاب پر سے جو ہے وہ یقین کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ فَلِذَٰلِكَ فَدْعُوا، تو اے نبی آپ تو اسی کی طرف دعوت دیجئے، بلائیے لوگوں کو اسی کی طرف، اللہ کے دین کی طرف، اور اس دین کو قائم کرنے کے حوالے سے۔ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، اور آپ ڈٹے رہیے، قائم رہیے جیسے کہ آپ کو حکم دیا گیا۔ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور یہ یہود و نصارہ ہوں یا مشرقین عرب ہوں، ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے، ان کی باتوں میں مت آئیے۔ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ، اور کہہ دیجئے کہ میں تو ایمان رکھتا ہوں اس پر کہ جو اللہ نے مجھ پر کتاب نازل کی ہے۔ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے حکم دیا گیا کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں، میں صرف وعظ کہنے کے لیے نہیں آیا، صرف بشارت دینے اور انذار کرنے کے لیے نہیں آیا، وہ تو کام ہے ہی میرا، عادل بھی کرنا ہے، میں نے
اور میں یہ ثابت کروں گا کہ کیا حق ہے کیا ناحق ہے، اور جو سابقہ کتابوں میں غلط باتیں ہیں اس کا بھی واضح کروں گا، اور نظام عدل اجتماعی قائم کرنا، یہ بھی اصل میں اس کے اندر مثبت ہے، اس دین کو قائم و غالب کرنا. اللہ ربنا و ربکم، اللہ ہی ہے ہمارا رب اور تمہارا رب. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، تمہارے لیے تمہارے اعمال. لا حجت بیننا وبینکم، ہمارے درمیان کسی حجت بازی کی ضرورت نہیں ہے. یہ گفتگو کن سے ہو رہی ہے؟ خاص طور پر یہود سے، اور ساتھ ہی جو مشرکین ہیں ان سے بھی. اللہ یجمع بیننا، اللہ تعالی ہمیں اکٹھا کرے گا ہم سب کو. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور اسی کی طرف سب کو لوٹ کر جانا ہے. وَالَّذِينَ يُحَاجُّونَ فِي اللَّهِ مِن بَعْدِ مَا اسْتُجِيبَ لَهُ، اور وہ لوگ کے جو جھگڑا کرتے ہیں، حجت بازی کرتے ہیں اللہ کے معاملے میں، اس کے بعد کہ اس کو مانا جا چکا ہے. مِن بَعْدِ مَا اسْتُجِيبَ لَهُ، بہت سے لوگ ہیں جو اللہ پر ایمان لے آئے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو انہوں نے قبول کیا ہے. اب جب یہ سورت نازل ہو رہی ہے تو بہت سے مسلمان ہو چکے ہیں، اور ان میں بڑے بڑے شرفاء ہیں، حضرت ابو بکر صدیق ہیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف ہیں، حضرت عثمان ہیں، حضرت سعید بن زید ہیں، طلحہ ہیں، زبیر ہیں. اب جب کے لوگ جو ہیں، اور بڑے تمہارے سمجھدار اور صاحب حیثیت لوگ اور شرفاء کے طبقے سے لوگ، وہ بھی اس دعوت کو قبول کر چکے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے، جو شخص پھر بھی اللہ کے معاملے میں بحث کرے اور جھگڑا ڈالے، حجتہم داحضت عند ربہم، ان کا جھگڑا، ان کی بحث باطل ہے اللہ کے ہاں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وعلیہم غضب، اور ان کے اوپر غضب ہے اللہ کا. ولہم عذاب شدید، اور ان کے لیے ہے بہت سخت عذاب. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، اللہ وہ ہے کہ جس نے نازل فرمائی ہے کتاب حق کے ساتھ. یہ کتاب آئی ہے، یہ قول فصل بن کر آئی ہے، فیصلہ کن کتاب ہے. والمیزان، اور میزان بھی اس نے نازل کی ہے. یہ میزان کون سی ہے؟ وہ آپ ہائی کورٹ کے اوپر یا سپریم کورٹ کی بلڈنگ کے اوپر بھی ایک میزان نصب ہوتی ہے. یہ اصل میں سمبل ہے کس بات کا؟ عدل و قسط، نظام عدل و قسط، وہی دین حق جس میں، جس کی اصل بنیاد توحید ہے، اور توحید کی بنیاد پر سب لوگ برابر ہیں، ایک اللہ کے، ایک خالق ہے، اور ایک ہی ماں باپ کی سب اولاد ہیں. انسان ہونے کے ناطے کوئی اونچا نیچا نہیں ہے کہ کسی کے پاس سارے جو اختیارات ہوں اور باقی سب محرومین ہوں. ہر اعتبار سے مساوات اور عادل پر مبنی وہ دین اللہ نے عطا کیا، اس کے لیے عنوان ہے میزان، تاکہ ہر ایک کو اس کا جائز حق ملے، اور جو بھی دوسرے کے ساتھ حق تلفی کرے دوسرے کی، اس کو قرار واقعی سزا بھی دی جا سکے. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، اللہ وہی ہے جس نے نازل فرمائی ہے کتاب حق کے ساتھ، اور ترازو میزان بھی اتارا. وما یدریک لعل الساعۃ قریب، اور تمہیں کیا خبر کہ وہ الساعۃ، وہ قیامت جو ہے وہ بالکل قریب. یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها، اس کی جلدی مچاتے ہیں وہی لوگ کہ جو اس پر ایمان نہیں رکھتے، انہیں یقین نہیں ہے قیامت کا. والذین آمنوا مشفقون منہا، اور وہ لوگ کہ جو صاحب ایمان ہیں وہ تو اس کے خیال سے ڈرتے رہتے ہیں، کانپتے ہیں. ویعلمون انہا الحق، اور وہ جانتے ہیں کہ وہ قیامت جو ہے وہ یقینی ہے، شدنی ہے، آ کر رہے گی. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ لفی ضلال بعید، آگاہ رہو وہ لوگ کہ جو جھگڑتے ہیں اس قیامت کے بارے میں، وہ بہت دور کی گمراہی میں مبتلا ہے. من کان یرید حرث الآخرۃ نزد لہ فی حرثہ، جو کوئی طالب ہوگا آخرت کی کھیتی کا، جس نے آخرت کو مطلوب و مقصود بنایا کہ مجھے وہاں چاہیے اپنے اعمال کا بدلہ، جس نے اللہ کے بینک میں جمع کرایا، نزد لہ فی حرثہ، ہم اس کی کھیتی کو بڑھاتے رہیں گے، اس میں اضافہ کرتے رہیں گے. ومن کان یرید حرث الدنیا، اور جو کوئی طلبگار ہوا دنیا کی کھیتی کا کہ میں ساری جو محنت کروں مجھے یہیں پہ مل جائے، یہاں کا مال و دولت، یہاں کی سہولتیں، آسائشیں، یہاں کا سٹیٹس، بس مجھے تو یہ چاہیے، ساری بھاگ دوڑ اسی کے لیے ہو رہی ہے. فرمایا
نُؤْتِهِ مِنْهَا، ہم دنیا کے ساز و سامان میں سے بھی اسے دے دیتے ہیں کچھ نہ کچھ۔ وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِن نَصِيب، ایسے شخص کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُم مِّنَ الدِّينِ، کیا ان کے کوئی ایسے شریک ہیں کہ جنہوں نے راہ ڈالی ہو ان کے لیے دین کی، انہوں نے بھی کوئی شریعت دی ہو، کوئی نظام دیا ہو، کوئی میزان عطا کیا ہو، حقوق و فرائض کا ایک توازن دیا ہو انسانوں کے اندر عدل کے قیام کے حوالے سے، کوئی شریک ہے جس نے کوئی ایسا نظام دیا ہے؟ مَا لَمْ يَعْزَمْ بِهِ اللَّهِ، کہ جس کا اذن یا اجازت یا حکم نہیں دیا اللہ نے، اللہ نے تو دین دے دیا، شریعت دے دی، میزان دے دیا، اس کے علاوہ کسی نے کچھ دیا ہے؟ وَلَوْلَا كَلِمَةُ الْفَصْلِ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ، اور اگر فیصلے کی مدت طے نہ پا چکی ہوتی تو ان کا فیصلہ چکا دیا جاتا، فیصلہ کر دیا جاتا۔ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور جو ظالم ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ الفاظ بار بار آ رہے ہیں کہ اگر ایک وقت اللہ کے ہاں طے نہ ہو چکا ہوتا تو قصہ چکا دیا گیا ہوتا۔ اصل میں مسلمانوں کے دلوں میں بار بار یہ خیال آتا تھا کہ مشرکین کے مظالم حد سے بڑھ گئے ہیں، حد ہو گئی ہے، اور وہ ڈھٹائی پہ اترے ہوئے ہیں، انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے مسلمانوں کو تنگ کرنے کی، ستانے کی، اور ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے کی، تو آخر اللہ کا فیصلہ کب آئے گا؟ جیسے آج ہماری کیفیت ہے کہ امریکہ ہمارے ساتھ جو کچھ کر رہا ہے، تو ہمیں بار بار یہ خیال آتا ہے کہ کیوں نہیں ابھی تک اللہ پکڑ کر رہا؟ ظاہر ہے کہ امریکہ کی کیا حیثیت ہے اللہ کے سامنے؟ کل قوت کا مالک تو وہ ہے، تو اس کی کیا حیثیت کسی بھی اعتبار سے، کس کھیت کی مولی ہے یہ؟ لیکن ہر شے کا، ہر شخص کے لیے بھی اور ہر قوم کے لیے بھی اللہ نے ایک وقت طے کر رکھا ہے، کتنی مہلت دینی ہے، اس کے اندر اس کی اپنی حکمتیں ہیں۔ یہ بھی ہے کہ جو شریر ہیں، شرارتی ہیں، ظالم ہیں، فسادی ہیں، ان کا خوب سے باطن پوری طرح نمایاں ہو جائے اور پھر وہ بدترین سزا کے مستحق، اور اسی کے ذریعے اہل ایمان کی آزمائش بھی ہو رہی ہے، ان کو بھی پرکھا جا رہا ہے کتنے کچھ حقیقی ایمان ہے اور کتنے جو ہیں وہ سارے اسی مفادات کے کھیل کے اندر جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں اللہ کو اور آخرت کو بھلا کر۔ تو یہ اللہ کا فیصلہ اپنی جگہ ہے، وہ قادر ہے، وہ اپنے بندوں کو گھیرے ہوئے ہے اور پوری طرح قابو یافتہ ہے، لیکن ہر چیز کے لیے، ہر ایک کے لیے اس نے ایک وقت معین کر رکھا ہے کہ کتنی مہلت دینی ہے۔ ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، اور اگر فیصلے کی مدت طے نہ پا چکی ہوتی تو فیصلہ کر دیا گیا ہوتا، یعنی یہ تو حقدار ہو گئے ہیں اللہ کے عذاب کے، لیکن اللہ نے ایک وقت طے کیا ہوا۔ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ظالموں کے لیے دردناک سزا ہے۔ تَرَى الظَّالِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا كَسَبُوا، تم دیکھو گے ان ظالموں کو، ان مجرموں کو، کہ ڈر رہے ہوں گے اپنی کمائی کے وبال سے، آخرت میں کانپ رہے ہوں گے کہ اب ہمارا کیا حشر ہوگا جو کچھ کرتوت کیے ہوئے ہیں۔ وَهُوَ وَاقِعٌ بِهِمْ، اور وہ عذاب اور وہ وبال تو ان پر واقع ہو کر رہے گا۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے عمل کیے، یہ مختصر سے زندگی جنہوں نے اللہ کی وفاداری میں گزار دی، ان کے لیے بشارتیں ہی بشارتیں ہیں۔ فی روضات الجنات، وہ جنت کے باغیچوں میں ہوں گے۔ لہم ما یشاؤون عند ربہم، اور وہاں انہیں سب کچھ ملے گا اپنے رب کے پاس جو وہ چاہیں گے۔ ذالک ھو الفضل الکبیر، یہی ہے بڑا فضل، حقیقی فضل تو یہ ہے۔ اور یہاں پر ہم نے اس فضل ربی کا کچھ تصور اور ہی رکھا ہوا ہے، حرام سے حلال سے کماؤ جو بھی کرو، اور اوپر لگا دو ھذا من فضل ربی کا بورڈ۔ اصل فضل یہ ہے، ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ، یہ وہ چیز ہے، یہ وہ فضل ہے جس کی اللہ بشارت دیتا ہے اپنے ان بندوں کو، الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور پھر انہوں نے اپنے عمل کو اس ایمان کے تابع کر دیا، ایمان کے عملی تقاضوں کو بھی پورا کیا۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میں تم سے کسی اجرت کا مطالبہ نہیں کر رہا، الا المودۃ فی القربی، سوائے رشتہ داری کی محبت کے۔ یہ آیت جو ہے اس کی تفسیر میں اختلاف ہے، مشکل آیات میں سے ہے، لیکن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے جو صحیح ہے ان میں منقول ہے اس کی تفسیر،
وہ یہ ہے کہ رشتہ داری کا عرب معاشرے میں قبائلی زندگی میں رشتہ داری کا لحاظ ہمیشہ رکھا جاتا تھا. تو میں تم سے اپنی اس محنت پر جو میں دعوت کا کام کر رہا ہوں، اللہ کا پیغام تمہیں پہنچا رہا ہوں، تمہیں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف، اللہ کے راستے کی طرف، کوئی اجرت نہیں مانگ رہا، لیکن یہ جو تم میرے جان کے دشمن ہو گئے ہو، میرے رستے میں کانٹے بچھا رہے ہو، تو کوئی خدا کا خوف کرو. آخر رشتہ داری کا بھی کچھ لحاظ ہوتا ہے، اس کا بھی کوئی تعلق ہے، اس کا بھی کوئی پاس رکھنا ہوتا ہے. صرف وہ جو ایک نارم تھا اس کا حوالہ دیا گیا. الا المودۃ فی القربیٰ ومن یقترف حسنۃ نزد له فیہا حسنا، اور جو کوئی کمائے گا نیکی تو ہم اضافہ کر دیں گے اس کے لیے خوبی کا اور بھلائیوں کا. ان اللہ غفور شکور، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے، نہایت قدردان ہے. تمہاری تھوڑی سی محنت کو وہ قبول عطا فرماتا ہے، شرف قبول، اور بہت کچھ نوازے گا تمہیں. ام یقولون افترا علی اللہ کذبا، تو کیا وہ کہتے ہیں کہ اس نے اپنے طرف سے اللہ پر جھوٹ باندھا ہے؟ یعنی یہ قرآن مجید نبی کا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا کلام ہے اور یہ منسوب کر رہے ہیں اللہ کی طرف، کیا ان کا یہ دعویٰ ہے؟ فَإِن يَشَأْ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَىٰ قَلْبِكَ، تو اے نبی اگر اللہ چاہے تو آپ کے قلب پر، دل پر مہر کر دے. مراد کیا ہے؟ یہ جو چشمہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جاری ہے وحی کی شکل میں، اور جو پوری نوع انسانی کے لیے رحمت ہے، اس رحمت کے سلسلے کو اللہ منقطع کر دے اگر چاہے. اس میں اصل میں جو سختی کا رخ ہے وہ ان مشرکین کی طرف ہے جو یہ کہتے تھے کہ اپنی طرف سے لے آئے، یہ تو اللہ کی طرف سے اس کی رحمت کا فیض ہے جو اس نے جاری کیا ہے. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ، اور اللہ تعالیٰ باطل کو، جھوٹ کو مٹا دیتا ہے اور حق کو مستحکم کرتا ہے اپنے کلمات کے ذریعے سے. اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، یقیناً وہ جاننے والا ہے جو کچھ کے لوگوں کے سینوں میں ہے. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ، اور وہی ہے کہ جو اپنے بندوں کی توبہ کو قبول فرماتا ہے. اگر وہ چاہے کہ کسی کی توبہ قبول نہ کرے، ظلم تو کیے ہیں، زیادتیاں کیے ہیں، گناہ کیے ہیں، سزا ملے، اسے اختیار ہے. لیکن کتنا بڑا جرم کیا ہو، کتنی بڑی زیادتی کی ہو، کتنے بڑے گناہ کیے ہوں، اگر سچی توبہ کر لو وہ قبول کر لیتا ہے، یہ اس کی رحمت ہے. وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ، اور درگزر بھی فرماتا ہے بہت سی برائیوں سے. وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، اور وہ خوب جانتا ہے جو کچھ تم عمل کرتے ہو. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور وہ دعا سنتا ہے ان لوگوں کی جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے. وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، اور ان کو اپنے فضل سے مزید عطا کرتا ہے، نوازتا ہے مزید اپنے فضل سے. وَالْكَافِرُونَ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ، ہاں جو اللہ کے منکر ہیں، جو ناشکرے ہیں، ان کے لیے سخت عذاب ہے. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اور اگر اللہ تعالیٰ کشادہ کر دے روزی اپنے بندوں کے لیے، رزق کے دروازے کھول دے، سب جو ہیں وہ کروڑ پتی اور ارب پتی ہو جائیں، لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، تو یہ تو زمین میں ادھم مچا دیں گے. اس امتحان میں پھر کامیاب ہونے والے بہت کم ہوں گے، اس لیے کہ زیادہ دولت انسان کو اتارتی ہے پٹڑی سے. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدْرِ مَا يَشَاءُ، لیکن وہ تو اتارتا ہے، نازل کرتا ہے ایک اندازے کے مطابق جو چاہتا ہے. اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ، بے شک وہ اپنے بندوں کے حالات کی خبر رکھنے والا ہے اور انہیں دیکھنے والا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، اور وہی ہے کہ جو بارش برساتا ہے اس کے بعد کے لوگ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، آس توڑ چکے ہوتے ہیں. جیسے کہ آپ کے علم میں ہے بارانی علاقوں میں، اب یہ نہری نظام تو وہاں نہیں تھا، یہ تو اب اس دور کی ایجاد ہے، بارانی علاقوں میں تو لوگ بارش کے منتظر ہوتے ہیں اور انہیں معلوم ہوتا ہے کہ فلاں تاریخ تک بارش نہ ہوئی تو ہماری ساری محنت ختم ہو جائے جائے گی. تو بالکل اینڈ تک بات پہنچتی ہے، جب مایوس ہونے لگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پر رحمت کی بارش برساتا ہے. وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ، اور اپنی رحمت کو پھیلا دیتا ہے، اپنے دامن رحمت کو. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، اور وہی ہے کارساز، تمام کام بنانے والا بھی وہی ہے اور سب تعریفوں کے لائق بھی وہی ذات ہے. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِن دَابَّةٍ، اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے آسمانوں اور زمین کی یہ پیدائش، یہ خلقت، غور کرو اس میں.
اور جو اس نے پھیلا دیے ہیں طرح طرح کے جاندار جانور چوپائے، یہ سب اس کی نشانیاں ہیں۔ وہو علی جمعہم اذا یشاء قدیر، اور وہ جب چاہے ان سب کو اکٹھا کر سکتا ہے، وہ اس پر قادر ہے کہ جو مخلوقات پھیلائی ہے اس کو پھر اکٹھا کر دے۔ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، اور جو مصیبت بھی تم پر پڑتی ہے، جو تکلیف بھی آتی ہے، فرمایا کہ وہ تمہارے اپنے ہی کرتوتوں کے بدولت تمہیں پہنچتی ہے۔ یہ مصیبتیں جو آتی ہیں ان کو دیکھنے کا ایک رخ یہ بھی ہے کہ ہمارے اپنے ہی گناہ ہیں، شاید اللہ تعالیٰ ہمیں توجہ دلا رہے ہیں، اس جانے جھٹکا دیا جا رہا ہے، تو انسان استغفار کرے، معافی مانگے اللہ سے۔ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، اور بہت سے گناہ وہ ہیں جن سے وہ درگزر بھی کرتا ہے، اس لیے کہ اصل تو دار الجزا وہ ہے آخرت۔ اس دنیا میں سارے انسان کے عمل کی جزا یا سزا وہ نہیں دیتا، ہاں جھٹکا دینے کے لیے، جگانے کے لیے وہ تھوڑا بہت اس قسم کا معاملہ بھی کر دیتا ہے۔ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، اور تم اللہ کو شکست نہیں دے سکتے، تھکا نہیں سکتے، عاجز نہیں کر سکتے زمین میں۔ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور اللہ کے مقابلے میں تمہارے پاس تمہارے لیے نہ کوئی کارساز ہے اور نہ کوئی مددگار۔ وَمِنْ آيَاتِهِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اس کی ایک نشانی ہے یہ سمندروں میں چلتے ہوئے جہاز جیسے پہاڑ ہو۔ بادبانی جہاز اس زمانے میں بھی جو بہت بڑے بڑے ہیوج سائز کے بنتے تھے، اور اب تو خیر اب جو جہازوں کا بحری جہازوں کا سائز ہے وہ تو بہت ہی آگے جا چکے ہیں۔ پہاڑوں جیسے یہ جو جہاز ہیں یہ اللہ کی نشانی میں سے ہیں۔ اگر وہ بادبانی جہاز بھی اللہ کی نشانی تھے تو یہ جو انجن سے چلنے والے جہاز ہیں یہ بھی اللہ کی نشانی، یہ اسی صلاحیت کا مظہر ہے جو اللہ نے انسان کو عطا کی ہے۔ اِن یشاء یسکنِ الرِّیحَ فَیَظْلَلْنَ رَوَاکِدَ عَلیٰ ظَہْرِہِ، اگر وہ چاہے تو ہوا کو روک دے اور پھر وہ سمندر کی سطح پر ٹھہرے ہی رہ جائیں، یعنی اس زمانے میں وہ چلتے تھے ہوا کے ساتھ بادبانی جہاز، اور ہوا کو اگر روک دے تو وہ کھڑے رہ جائیں گے۔ اِنَّ فِی ذَٰلِکَ لَآیَاتٍ لِّکُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ہر اس شخص کے لیے جو صبر کرنے والا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہے۔ او یوبقہن بما کسبوا، یا اللہ تعالیٰ انہیں غرق کر دے، ڈبو دے ان جہازوں کو بھی ان کی کمائی کے سبب، جو بدعمالیاں انسان کی ہیں اس کا تو شاید نتیجہ یہ ہے کہ وہ ان سب کو غرق ہونا چاہیے، اور وہ اس پر قادر ہے۔ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، لیکن وہ بہت سو سے درگزر فرماتا ہے، وہ اگنور کر دیتا ہے، یہ اصل پکڑ تو وہاں ہونی ہے۔ وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا، تاکہ جان جائیں وہ لوگ کہ جو جھگڑتے ہیں ہماری آیات میں، ہماری قدرت کی نشانیوں میں۔ مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، کہ ان کے لیے کوئی جائے فرار نہیں ہوگی، کہیں بھاگنے کی جگہ نہیں ہے۔ فَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اے مسلمانوں جو کچھ بھی تمہیں ملا ہے اس دنیا میں، جو مال و اسباب، وہ دنیا کی زندگی کا برتنے کا سامان۔ وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہی ہے بہت بہتر بھی اور ہمیشہ باقی رہنے والا بھی۔ لِلَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، ان لوگوں کے لیے کہ جو ایمان والے ہیں اور جو اپنے رب پر توکل کرتے ہیں۔ یہاں سے ایک مضمون شروع ہو رہا ہے کہ مومن بندوں میں اللہ تعالیٰ کو کس قسم کی اوصاف درکار ہیں، جو ان حقائق کو مان لیں ان کا پھر رویہ کیا ہونا چاہیے دنیا میں، اور خاص طور پہ وہ لوگ جو اللہ کے وفادار ہوں اور اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جدوجہد اس پہ شریک ہوں، ان کی اوصاف کیا ہوں۔ یہ مضمون چونکہ تفصیل طلب ہے تو انشاءاللہ ان آیات کا مطالعہ پھر ہم آئندہ کریں گے، آج ہم اسی پر اکتفا کر رہے ہیں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔